لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. زندگی کا واقعہ سن، مجھے نا پڑھنے کا اتنا شوق نہیں تھا، باپ کے دھکے سے پڑھ رہا تھا، ذہن میں یہ تھا زمین تو ہے، نہ بھی پڑھے تو روٹی تو ملے گی. تو ہمارا پیپر تھا بایولوجی کا، نہ زولوجی کا پیپر. اب میں نے تو پڑھا پیپر نہیں، پیپر ہو گیا تھا، اللہ نے حافظہ مجھے اچھا دیا تھا، میں تھوڑا سا پڑھتا تھا مجھے یاد ہو جاتا تھا، تو میں کہیں فیل نہیں ہوا. تو وہ آ گیا پریکٹیکل، پریکٹیکل کا مجھے پتہ ہی کخ نہیں ہے. تو جمعہ کا دن تھا، میں ویسے نماز نماز کو نہیں پڑھتا تھا، اس دن میں بڑے اہتمام سے نماز پڑھنے کے لیے گیا. تو میں نے کہا یا اللہ 5 بجے میرا ہونا ہے پریکٹیکل، جو کچھ آنا ہے نا مجھے خواب میں دکھا دے، تیری بڑی مہربانی. میں نے پڑھا کوئی ہاں جی، میں نے بڑے رو رو کے دعا مانگی. جمعہ کا دن ویسے قبولیت کا ہوتا ہے، جمعہ کی نماز پڑھ کے آیا اور میں نے وہ کتاب رکھی اپنے ساتھ اور سو گیا. ہاں جی، جو ہی میں سویا تو میں نے خواب میں دیکھا کہ میں لیبورٹری میں بیٹھا ہوں اور ہمارے سامنے خرگوش رکھے جا رہے ہیں. اس کے بعد ایگزامینر آیا اور اس نے 4 سوال لکھائے. ایک سوال تو مجھے آج بھی یاد ہے کہ اس کی ڈسیکشن کرو اور اس کا ڈائجسٹر سسٹم وہ ظاہر کرو. اگلے 3 سوال مجھے یاد نہیں، وہ اس نے لکھائے. ایک دم میری آنکھ کھلی، میں نے ایک دم کتاب اٹھائی، 4 سوالوں کو دیکھا اور جا کر بیٹھو. جو ہی ہم میں داخل ہوا نا تو ہمارے سامنے خرگوش آنے شروع ہو گئے. میں نے کہا لے بھائی، پہلی بات سچی ہو گئی، خواب کا پہلا حصہ سچا ہو گیا. پھر اس کے بعد وہ میرے الٹے ہاتھ سے میرے خواب میں ایگزامینر اندر داخل ہوئے تھے، خواب اسی طرح الٹے ہاتھ سے وہ اندر آئے اور انہوں نے 4 سوال لکھائے، وہی جو میں نے خواب میں دیکھے تھے. اور میں تو پہلی رٹا لگا چکا تھا، ٹکا ٹک سب سے پہلے فارغ ہو کر نکلنے والا میں تھا. نماز ایسی دولت ہے، کبھی نہ پڑھی اور اس دن اپنی ضرورت سے پڑھی، اللہ نے پھر بھی سن لیا. اور اگر مستقل پڑھو گے تو پھر اللہ کیسا خوش ہوگا، ہے کیسا راضی ہوگا. تو نماز کا نہ پڑھنا میرے بچوں یہ سب سے بڑا تکبر ہے، وہ سب سے بڑا ظلم ہے کہ جس خالق نے مجھے پیدا کیا اس کو بھی سجدہ نہ کرو. محمد رسول اللہ.